अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम क्लास 6 का चैप्टर नेकी का बदला पढ़ेंगे और उसकी एक्सरसाइजेस सॉल्व करेंगे। नेकी का बदला। पुराने ज़माने की बात है, ईरान की सरज़मीन में एक शहर आबाद था जिसका नाम रावन था। इस शहर में महरियार नामी एक सौदागर रहता था। शहर के लोग महरियार की बड़ी इज़्ज़त करते थे। वो मामले का बहुत खरा था, सच बोलता था और हर एक से नरमी, प्यार और मोहब्बत से पेश आता था। एक दफ़ा का ज़िक्र है कि हज का महीना नज़दीक आ रहा था। शहर में बहुत से लोग हज के लिए जाने की तैयारी कर रहे थे। महरियार के दिल में ख़्याल आया कि अल्लाह ताला ने मुझे इतनी दौलत दी है, मेरा भी फ़र्ज़ है कि इस दौलत में से कुछ रुपया निकाल कर इस नेक काम पर ख़र्च करूं। ये सोचने के बाद वो घर आया और सफ़र पर रवाना होने के लिए तैयारी करने लगा। उस ज़माने में हवाई जहाज़ थे, ना रेलगाड़ियाँ। लोग ऊँटों और घोड़ों पर सवार होते और काफ़िले बनाकर चलते थे। रावण शहर से भी हाजियों का एक काफ़िला हज के लिए तैयार हुआ और महरियार भी उसी काफ़िले के साथ मक्का जाने के लिए रवाना हुआ। रास्ते में अखराजात के लिए 1000 अशरफियाँ अपनी कमर से बांध लीं। हाजियों का यह काफ़िला आहिस्ता आहिस्ता चलता गया। रास्ते में थोड़ी देर के लिए कहीं रुकता और फिर आगे रवाना हो जाता। चलते चलते काफ़िला एक बड़े शहर पहुंचा। यहाँ काफ़िले वालों ने 2-3 दिन ठहरने का फ़ैसला किया ताकि आराम कर लें और घूम फिर कर शहर की सैर भी कर लें। एक दिन महरियार जब शहर से बाहर निकला तो कुछ फासले पर पत्थरों और ईंटों के ढेर लगे थे, जैसे उजड़े हुए शहर के खंडर हों। वो उस तरफ चल पड़ा। करीब पहुंचा तो क्या देखता है, एक बूढ़ी औरत मैले कुचैले और फटे पुराने कपड़े पहने कचरे के ढेर को कुरेद कुरेद कर देख रही है, जैसे किसी खोई हुई चीज़ की तलाश में हो। महरियार एक तरफ खड़ा होकर ये तमाशा देखता रहा। थोड़ी देर के बाद कूड़े में से एक मुर्दा मुर्गी मिल गई। बुढ़िया ने मुर्गी को झाड़ा पोछा और साफ़ करने के बाद एक चादर में छुपा कर चल पड़ी। महरियार बहुत हैरान हुआ कि बुढ़िया इस मुर्दा मुर्गी का क्या करेगी। इसी ख्याल में वो आंख बचाकर बुढ़िया के पीछे पीछे चल पड़ा। यहाँ तक कि बुढ़िया एक पुराने और खस्ता मकान के सामने आकर रुक गई और फिर दरवाज़े पर आहिस्ता से दस्तक दी। दरवाज़े का खुलना था कि 3-4 बच्चे उससे लिपट गए और बोले, अम्मी जान, हमारे खाने के लिए क्या लाई हो? बच्चों, सब्र करो, तुम्हारे लिए मुर्गी लाई हूँ, खाओगे तो मज़ा आ जाएगा। ये कहकर बूढ़ी औरत ने अपना मुंह दूसरी तरफ कर लिया ताकि उसकी आंख में आए हुए आंसू उसके बच्चे ना देख लें। महरियार ने यह हालत देखी तो उसका दिल दहल गया। उसने सोचा, माँ की ममता भी क्या चीज़ है। यह गरीब बुढ़िया अपने भूखे बच्चों के लिए अल्लाह जाने क्या क्या जतन करती होगी। ये सोचकर महरियार की आंखों में आंसू आ गए। उसने बुढ़िया के एक हमसाये से पूछा, भाई साहब, आपके साथ वाले मकान में जो बूढ़ी औरत रहती है, ये कौन है? हमसाये ने बताया, ये बुढ़िया बड़ी नेक और पाक बाज़ औरत है। बहुत गरीब है बेचारी, लेकिन बड़ी मेहनत और मुशक्क़त से अपना और अपने बच्चों का पेट पालती है। महरियार ने दिल में सोचा, ऐसे गरीब औरत की मदद करना बड़े सवाब का काम है। ये सोचकर वो बुढ़िया के पास आया और तमाम अशरफियाँ निकाल कर बुढ़िया के सामने रख दी और कहा, बड़ी बी, तुम्हारी ये अमानत काफ़ी अरसे से मेरे पास पड़ी है, वापस देने आया हूँ। बुढ़िया उसे देखकर बहुत हैरान हुई और बोली, मेरी कोई अमानत नहीं, बल्कि मैं तो तुम्हें जानती भी नहीं, मैं ये कैसे ले लूँ? दोनों में बहुत देर तक बहस होती रही। महरियार इसरार करता रहा और बुढ़िया मुतवातिर इनकार करती रही। आखिर महरियार ने तंग आकर बुढ़िया से कहा, बड़ी बी, अगर तुम ये 1000 अशरफियाँ नहीं लोगी तो मैं इस अमानत को उसी कचरे के ढेर पर जाकर फेंक दूंगा जहाँ से तुमने वो मुर्गी उठाई थी, क्योंकि मैं अब ये अमानत अपने पास नहीं रख सकता। बुढ़िया ने सर झुका दिया।
اس کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو گرنے لگے۔ اس نے آہستہ سے ہاتھ بڑھایا اور اشرفیاں اٹھا لیں اور ہلکی آواز میں کہا، بیٹا میں ناچیز اس قابل کہاں کہ تمہارے اتنے بڑے احسان کا بدلہ اتار سکوں۔ اللہ تعالیٰ ہی اس نیکی کا اجر تمہیں دے گا۔ مہریار سرائے میں واپس آ گیا جہاں اس کے دیگر ساتھی ٹھہرے ہوئے تھے۔ دوسرے دن جب قافلے والے چلے گئے تو مہریار نے اپنے گزارے کے لیے کام کاج شروع کر دیا۔ اسے شہر میں کام کرتے ہوئے کئی دن گزر گئے۔ ایک دن صبح سویرے وہ سرائے سے باہر نکل ہی رہا تھا کہ ایک اونٹنی سوار آ پہنچا۔ مہریار کو مخاطب کرتے ہوئے بولا، کیوں بھائی نوجوان، کوئی کام وغیرہ کرو گے؟ مہریار بولا، ضرور کروں گا۔ اونٹنی سوار نے کہا، میں حج کے لیے مکہ جا رہا ہوں، اکیلا ہوں، چاہتا ہوں کہ میرا کوئی ساتھی ہو اور سفر کے کام میں میرا ہاتھ بٹھائے۔ میرے پاس ایک اور اونٹنی ہے، اس پر تم سوار ہو جاؤ۔ مہریار کے لیے اس سے بڑھ کر اور کیا خوشی تھی، وہ فوراً اونٹنی سوار کے ساتھ ہو گیا۔ دونوں نے حج کیا اور حج سے فارغ ہو کر واپس لوٹ آئے۔ اونٹنی سوار نے مہریار کا شکریہ ادا کیا اور 10,000 اشرفیاں نکالیں اور اس کی جیب میں ڈال دیں۔ مہریار نے پوچھا، یہ کیا؟ میں نے تو کوئی اتنا بڑا کام نہیں کیا کہ آپ مجھے 10,000 اشرفیاں دے رہے ہیں۔ اونٹنی سوار نے کہا، یہ مزدوری نہیں بلکہ تمہاری امانت ہے جو میرے پاس پڑی تھی۔ مہریار کچھ کہنے کو ہی تھا کہ وہ شخص فوراً اونٹنی پہ سوار ہوا اور دم بھر میں نظروں سے غائب ہو گیا۔ یہ مہریار کی نیکی کا بدلہ تھا۔ مہریار اپنے رب کا شکر ادا کرنا نہیں بھولا، جو اپنے بندوں کو ہر دم یاد رکھتا ہے اور معمولی سے معمولی نیکی کا اجر بھی کئی گنا عطا کرتا ہے۔ پہلا ہے، سوداگر نے بڑھیا کو 10,000 اشرفیاں دیں، تو یہ بالکل غلط ہے کیونکہ سوداگر نے بڑھیا کو 1,000 اشرفیاں دی تھیں۔ دوسرا ہے، بوڑھی عورت کو کچے کے ڈھیر سے مرغی ملی تھی، صحیح ہے، مرغی ملی تھی اسے کچے کے ڈھیر سے۔ تیسرا ہے، غریب انسان کی مدد کرنا سب کا فرض ہے، بالکل صحیح بات ہے، غریب انسان کی مدد کرنی چاہیے۔ اجنبی سوداگر کو جہاز کے لیے لے گیا، بالکل غلط ہے کیونکہ وہ اونٹنی پر لے کر گیا تھا۔ سوداگر نے سرائے میں کئی دن گزارے، غلط ہے کیونکہ سوداگر نے سرائے میں صرف ایک دن گزارا تھا۔ سوداگر نے امانت کچے کے ڈھیر پر ڈالنے کی دھمکی دی، بالکل صحیح ہے۔ اونٹ سوار نے سوداگر کو 2,000 اشرفیاں دی، غلط ہے کیونکہ اونٹ سوار نے سوداگر کو 10,000 اشرفیاں دی تھیں۔ اب دیکھیں ہمارے پاس سوال نمبر 3 ہے، دیے گئے پیراگراف سے مذکر مؤنث الگ الگ کر کے لکھیے۔ تو دیکھیں ہمارے پاس پیراگراف ہے کہ مہریار بہت حیران ہوا کہ یہ بڑھیا اس مردہ مرغی کا کیا کرے گی۔ اسی خیال میں وہ آنکھ بچا کر بڑھیا کے پیچھے پیچھے چل پڑا، یہاں تک کہ بڑھیا شہر کے ایک محلے میں پہنچ کر ایک پرانے اور خستہ مکان کے سامنے آ کر رک گئی اور پھر دروازے پر آہستہ سے دستک دی۔ دروازے کا کھلنا تھا کہ 3-4 بچے اس سے لپٹ گئے۔ اب ہم کیا کریں گے، ہم یہ دیکھیں گے کہ ہمارے پاس مذکر کون کون سے ہیں۔ دیکھو مذکر یعنی کہ لڑکا۔ اب ہم کیا کریں گے، دیکھو ہمارے پاس جو اس میں اسم موجود ہیں ہم وہ اسم نکال لیں گے۔ اس میں دیکھیں مذکر الفاظ جو ہیں وہ مہریار، شہر، محلہ،
دروازہ، مکان اور بچے. ہمیں کیسے پتہ چلا؟ مکان کیونکہ ہوتا ہے، مکان ہوتی نہیں ہے، مکان ہوتا ہے اس لیے یہ مذکر ہے. دروازہ ہوتا ہے، محلہ ہوتا ہے، شہر ہوتا ہے اس لیے یہ مذکر ہے. مؤنث الفاظ بڑھیا، مرغی اور دستک. دروازے پہ دستک ہوتی ہے نا، مرغی تو پتہ ہے کہ مؤنث ہے، لیکن دروازے پہ دستک ہوتی ہے نا، تو اس لیے یہ مؤنث ہے. سوال نمبر 4 ہے، نیچے دیے گئے جملوں کو درست الفاظ سے پر کیجیے، یعنی خالی جگہ کیجیے. دیکھیں پہلی خالی جگہ ہے، یہ بھی فرض ہے کہ دولت میں سے کچھ ڈیش نکال کر خرچ کروں، یعنی روپیہ نکال کر خرچ کروں. جو کہ یہ قافلہ ڈیش کے لیے تیار ہوا، حج کے لیے تیار ہوا. اس نے ڈیش اشرفیاں کمر سے باندھ لی 1000. قافلے والوں نے 2-3 دن ڈیش کا فیصلہ کیا، ٹھہرنے کا فیصلہ کیا. بوڑھی عورت ڈیش کے ڈھیر کو دیکھ رہی تھی، کچرے کے ڈھیر کو. یہ مزدوری نہیں بلکہ تمہاری ڈیش ہے، امانت ہے. تو دوستو اس طرح سے ہمارا یہ چیپٹر نیکی کا بدلہ مکمل ہوا. نیکسٹ چیپٹر کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو ملتی رہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.